आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आपका प्रोग्राम सुबह हिदायत में आपकी मेज़बान सहर हुसैन। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़्ल ताला सदक़ाए मोहम्मद वाले मोहम्मद खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बेशुमार आसानियाँ, खुशियाँ, रहमतें और बरकतें नाज़िल फ़रमाए और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगियों में भी आसानियों का बाइस बन सकें, रहमतों का बाइस बन सकें और बरकतों का बाइस बन सकें। नाज़रीन, आज ज़िक़त की 8 तारीख़ है और आज जो है वो मई 2024 की 17 तारीख़ और जुमअतुल मुबारक का दिन। आपको हम जुमे के दिन की मुबारकबाद पेश करेंगे। एक जुमे का दिन, ऐसा दिन जो कि आप यूँ कहिए कि हमारे लिए बरकतों का, रहमतों का बायस होता है, इबादतों का एक मौजब बनता है और हमारी वो तमाम ख़ताएँ और हमारे तमाम जो यूँ कह लीजिए कि हम पे जो हमसे गलतियाँ हो जाती हैं, हमारे दिलों पर जो है वो स्याह डॉट लगा देता है अल्लाह ताला हमारे गुनाहों की वजह से। उन स्याह नुक्तों को, उन स्याह धब्बों को रिमूव करने के लिए परवरदिगार हमें महीनों का, सालों का इंतज़ार नहीं करवाता, बल्कि हमें इसी हफ़्ते के अंदर जुमे का दिन अल्लाह ताला ने तफ़वीज़ किया है कि जिसके ज़रिए हम अपने खालिक से ख़ुद को लिंक कप कर सकते हैं, अपने खालिक से ख़ुद को जो है उसका राब्ता अपना जो है वो मजबूत कर सकते हैं। एक हमारे और खालिक के दरमियान में जो एक ताल्लुक़ होता है, उसको, उस ताल्लुक़ का सहारा जो होता है वो इंसान को बहुत होता है। उसके खालिक के साथ जो ताल्लुक़ होता है उसका सहारा इस कदर ज़्यादा होता है कि जब इंसान पूरी दुनिया से मायूस हो चुका होता है, जब इंसान पूरी दुनिया से यूँ कह लीजिए कि उसको पछाड़ चुकी होती है दुनिया, तब वो जिस राब्ते को बहाल करना चाहता है वो उसका अल्लाह ताला के साथ राब्ता होता है। और परवरदिगार अपनी तरफ बढ़ने वाले हाथों को, अपनी तरफ बढ़ने वाले कदमों को, अपनी तरफ अपने गुनाहों पर रोने वाली आँखों को कभी भी मायूस नहीं करता। तो इस जुमे के दिन का ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा और अपनी तमाम दुनियावी मसरूफियात को भूल कर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला से अपने कनेक्शन को मजबूत करेंगे हम। और अब हम आपको थोड़ा मौसम का हाल बता देते हैं। आज के दिन मौसम कैसा रहेगा, तो आपको हम बताते हैं कि मैनचेस्टर में आज मोस्टली क्लाउडी रहने के इम्कानात हैं। ज़्यादातर जो है वो गहरे बादल छाए रहेंगे, लेकिन कभी कभार बादलों की ओर से सूरज भी दिखाई देगा। इस वक्त टेम्परेचर मैनचेस्टर में 15 डिग्री सेल्सियस है। हाईएस्ट आज 18 रहेगा, जबकि कम से कम टेम्परेचर 11 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। पार्टली क्लाउडी कंडीशंस जो हैं वो तकरीबन आज 1 बजे के करीब एक्सपेक्ट की जा रही हैं। और अब हम आपको सूरत हाल बताएंगे लंदन के मौसम की। लंदन में भी इस वक्त मोस्टली क्लाउडी है, गहरे बादल छाए हुए हैं, लेकिन कभी कभार बादलों की ओर से सूरज भी दिखाई देता है। इस वक्त टेम्परेचर लंदन में 15 डिग्री सेल्सियस है, बढ़ते हुए ये 18 तक जाएगा, जबकि कम से कम टेम्परेचर 11 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। और हल्की बारिश जो है तकरीबन 7 मिनट में एक्सपेक्ट की जा रही है। स्कॉटलैंड के शहर एडिनबरा की सूरत हाल हम आपको बताते हैं। एडिनबरा जो है वो इस वक्त पार्टली क्लाउडी है, वहाँ पर सूरज जो है वो कभी कभार बादलों की दरमियान में नज़र आता है, सनी स्पेल्स भी होते हैं। टेम्परेचर इस वक्त एडिनबरा में 13 डिग्री सेल्सियस है। हाईएस्ट जो है वो आज 16 रहेगा, जबकि कम से कम टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। क्लियर कंडीशंस जो हैं तकरीबन 10 से 11 बजे तक कायम रहेंगी, जबकि मोस्टली क्लाउडी कंडीशंस जो हैं तकरीबन शाम को 8 बजे के करीब नज़र आएंगी। और अब हम आपको बताते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम, जहां पर इस वक्त पार्टली क्लाउडी है। जो है वो सूरज निकला रहेगा, लेकिन सूरज के आगे वक्फे वक्फे से बादल भी छाते रहेंगे। टेम्परेचर इस्लामाबाद में इस वक्त 27 डिग्री सेल्सियस है। हाईएस्ट आज 37 रहेगा, जबकि कम से कम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। क्लियर कंडीशन जो हैं तकरीबन दोपहर को 4 बजे के करीब जो है एक्सपेक्ट की जा रही हैं। ये तो थी नाज़रीन मौसम की सूरत हाल जो हमने आपकी खिदमत में पेश की। और जो है अब हम आपको जो है कुछ करेंसी के हालात भी बता देते हैं कि पाकिस्तानी रुपए की कीमत जो है वो मेजर करेंसीज में इस वक्त क्या सूरत हाल इख्तियार किए हुए है। और हम आपको बताएंगे कि आज पाकिस्तानी जो US डॉलर की कीमत पाकिस्तानी रुपए में कीमत ख़रीद 277.45 रहेगी, जबकि कीमत फ़रोख्त 280 रुपये रहेगी। यूरो की कीमत खरीद 296.25 माफ़ी चाहती हूँ, जबकि कीमत फ़रोख्त 299 रुपये रहेगी। ब्रिटिश पाउंड की कीमत खरीद आज 344.5, जबकि कीमत फ़रोख्त 348 रुपये रहेगी।
UAE درہم کی قیمت خرید 75.15 جبکہ قیمت فروخت 75.9 روپے رہے گی۔ سعودی ریال کی قیمت خرید آج 73.5 روپے جبکہ قیمت فروخت 74.2 روپے رہے گی۔ کینیڈین ڈالر کی قیمت خرید آج 203 روپے جبکہ قیمت فروخت 205 روپے رہے گی۔ آسٹریلین ڈالر کی قیمت خرید آج 180.5 جبکہ قیمت فروخت آج 182.2 رہے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی صورتحال جو ہم نے آپ کی خدمت میں اس وقت کرنسی کی پیش کی، اور اگر آپ کو مزید انفارمیشن لینا ہو تو آپ اپنے لوکل کرنسی ایجنٹ سے بھی رابطہ قائم کر سکتے ہیں اور آپ کو جو ہے وہ اس کے بارے میں مزید بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ گوگل جو ہے وہ آپ کا ہمیشہ ساتھ دیتا ہے اور آپ کے ساتھ رہتا ہے، جس میں سے آپ موسم چھوڑیے یا اس میں آپ کرنسی لیں، جو بھی انفارمیشن ہو وہ آپ کو گوگل سے ضرور مل جاتی ہے۔ ناظرین، اب ہمارے سیگمنٹ کا وقت ہوا چاہتا ہے، پہلا سیگمنٹ ہمارا جس کو ہم واک ود ہدایت کہتے ہیں، اور جس میں قبلہ ڈاکٹر غلام حسین عزیز صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ واک کرتے ہیں، اور واک کے بعد جو ہے ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، لیکن اس وقت بڑھتے ہیں ہم ایک واک کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین۔ واک ود ہدایت کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے اور ہمارے گناہوں کو اللہ سبحانہ و تعالی معاف فرمائے۔ جمعہ کا دن بہت ہی بابرکت ہے، بہت ہی مقدس ہے، اور جمعہ کا دن سید الایام ہے، ہفتے کا آخری دن جمعہ کا دن ہے، چونکہ جب ساری مخلوقات ولایت اہل بیت اطہار علیہ السلام میں آئی تو اللہ نے اس دن کو جمعہ کا دن قرار دیا ہے۔ دیکھیں، جمعہ کا دن امام زمان اجل اللہ تعالی فرج الشریف کا دن، اس وجہ سے آج کے دن ہم نے تجدید عہد بھی کرنی ہوتی ہے۔ جمعے کے دن، جمعے کے ہم اپنا جو اسٹرانگ کووننٹ ہے اس کو ہم نے تجدید کرنا ہوتا ہے، ریوائیو کرنا ہوتا ہے، اور یہ جمعے کے دن بھی ہم نے پرومس کرنا ہے کہ یا امام ہم آپ کے ہیں، آپ کے غیر کے نہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے جمعے کی اس اہمیت کے پیش نظر بہت زیادہ آداب بھی رکھے گئے ہیں، اعمال بھی رکھے گئے ہیں کہ آپ نے جمعے کے دن یہ عمل کرنا ہے۔ جس طرح ہم نے گزشتہ اپنے پروگرامز میں کچھ جمعے کی فضیلتیں بتائیں، کچھ خصوصیات بتائیں، کچھ اعمال بتائے، کچھ مستحبات بتائے، آج بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو جمعہ کے دن کے کچھ اعمال اور کچھ خصوصیات اور کچھ جو اس کی اسپیسیفکیشنز ہیں وہ آپ کی خدمت میں بتا دی ہیں۔ دیکھیں، جمعہ کے دن جو اعمال ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ نے صلوات پڑھیں۔ صلوات پڑھنے کا بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے کہ آپ پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ یہ بھی ساتھ تاکید کی گئی ہے کہ جمعہ کے دن جب آپ صلوات پڑھیں تو ساتھ ساتھ یہ کہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے تسبیحات اربعہ پڑھنی ہے۔ تسبیحات اربعہ یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیحات اربعہ بھی جمعہ کے دن مستحب ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ چونکہ بہت زیادہ اس میں ثواب آپ صلوات پڑھتے ہیں تو روایت میں یہ ہے کہ ہر صلوات پر 1000 نیکی آپ کو ملتی ہے۔ 1000 نیکی ہر صلوات جب آپ پڑھتے ہیں نا اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو 1000 حسنہ
1000 नेकी, 1000 रिवार्ड इनायत फरमाता है। दूसरी बात जो है, सूरह जुमा सुबह की नमाज जब आप पढ़ें तो उस वक्त आपने क्या करना है, सूरह जुमा को पढ़ें पहली रकत में। जी, सूरह जुमा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, अल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम से लेकर जो है ना वो आखिर इस सूरह तक, ये पहली रकत में। दूसरी रकत में मुस्तहब है कि आपने सूरह तौहीद पढ़नी है। तीसरा अमल, सूरह रहमान की तिलावत करें सुबह की नमाज के बाद, ये भी मुस्तहब है। जुमे के दिन, जुमे के अमाल में से कि आपने क्या करना है, सुबह की नमाज के बाद आपने सूरह रहमान की तिलावत करनी है। चौथा अमल ये है कि आप गुस्ल जुमा करें। गुस्ल जुमा सुन्नत मुअक्कदा है, यानी इट्स सो रिकमेंडेड। ये जो गुस्ल जुमा है, गुस्ल जुमा इंसान पूरे हफ्ते के गुनाहों का कफ़ारा बन जाया करता है। बहुत ज़्यादा जो सबसे बड़ा अमल जुमे के दिन का है वो गुस्ल जुमा है। इसके गुस्ल जुमा अलबत्ता क्या है कि आप सुबह के आज़ान सुबह से लेकर ज़वाल आफ्ताब तक आप गुस्ल जुमा की नीयत कर सकते हैं। फ़र्ज़ की अहमियत ही के पेश नज़र है। फ़र्ज़ किया एक आदमी सफ़र पे है, उसे पता है कि मैं जुमे के दिन गुस्ल नहीं कर पाऊँगा, तो इस्लाम ने इस हद तक ताकीद किया कि आप जुमरात के दिन नीयत कर लें गुस्ल जुमा की, और नीयत इस तरह करें कि मैं गुस्ल जुमा करता हूँ मुक़द्दम, क्योंकि अभी तक तो आया नहीं है, क़ुर्बतन इलल्लाह। अच्छा, फ़र्ज़ के एक जुमे के दिन गुस्ल नहीं कर सका है, वो हफ़्ते के सफ़र से पहुँचा है या किसी मजबूरी की बुनियाद पे वो गुस्ल जुमा नहीं कर सका है, तो इस्लाम ने कहा हफ़्ते के दिन भी वो गुस्ल जुमा कर ले। अलबत्ता उसकी नीयत इस तरह करेगा कि मैं गुस्ल जुमा करता हूँ मुअख्खर, यानी बाद में डिले हुआ है हमसे, क़ुर्बतन इल्लाह, जस्ट मेक द इंटेंशन, बस वही काफ़ी है कि मैं वही जुमे का गुस्ल को जो मुझसे छूट गया था जुमे के दिन मैं वो कर रहा हूँ, या जो आने वाला है मैं वो कर रहा हूँ। ये आपको मुक़द्दम मुअख्खर की कोई इतनी न वो टेंशन नहीं लें, बल्कि क्या करें कि आप ये एक जो है ना वो नीयत कर लें। यानी इस हद तक जो इस्लाम ने ताकीद की है गुस्ल जुमा की। और पाँचवा अमल ये है कि आप जो है ना नाखूनों को काटें, जिस तरह बताया गया इससे पहले। अपनी मूंछें हैं उसको आप इस्लाह करें उसकी, और उस दौरान जो है वो पढ़ें, बल्कि आपने अपने नाखून जो है ना जब आप काटने लगें और जब आप नाखून काटें उसके बाद हत्ता कि दुआ भी है, बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहि व अला सुन्नत मुहम्मदिन व आल मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहिम अजमैन, यानी ये दुआ भी पढ़ेंगे, परवरदिगार ये तेरे हबीब की सुन्नत है, तेरे हबीब की जो पाक आल है ये उसकी सुन्नत है, उस पर मैं अमल कर रहा हूँ। बस ये काफ़ी है, आपके जहन में होना चाहिए। उसके बाद जो है ना वो उसको सबसे पहली जो है ना वो दाएं हाथ से आप शुरू करें, लेकिन छोटी उंगली से जो है ना आप शुरू करें। ये जो है सुबह जिसको कहते हैं, इसको जो है ना ये स्मॉल फिंगर जो है ना इससे आपने शुरू करें। फिर उसके बाद दूसरी इस तरतीब के साथ जो है ना आपने जाना है। फिर लेफ़्ट हैंड वाली जो है ना वो ये जो अंगूठा है इससे शुरू करनी है, और आखिर में आपने दाएं हाथ की छोटी उंगली से शुरू करना है, बाएं हाथ की छोटी उंगली पे ख़त्म करना है। ये आदाब बताए हैं इस्लाम ने। उसके बाद छठा अमल ये है कि आप इत्र लगाएं। इत्र जो है ना बहुत ज़्यादा इसमें ताकीद की गई है कि आपने इत्र लगाना है, खुशबू लगानी है, फ्रेगरेंस, ये बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। हम इस पर इंशाअल्लाह एक मुफस्सल प्रोग्राम करेंगे कि इत्र के बज़ात ख़ुद इंसान की नफ्सियात के ऊपर क्या क्या फ़ायदे होते हैं, इज्तिमाई लिहाज से क्या फ़ायदे होते हैं, एनवायरमेंटल फैक्टर जो है ना उसके क्या होते हैं। उसके बाद जो सातवां अमल है, सदका दें। आज के दिन जुम्आ के दिन सदका का बहुत ज़्यादा सवाब है, बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है, हत्ता कि 1000 गुना ज़्यादा सवाब लिखा गया है। आपको फ़र्ज़ किया कि आप सोमवार के दिन सदका देते हैं तो 1 पाउंड दिया आपने, 1 पाउंड है, लेकिन अगर आप जुम्आ के दिन सदका देते हैं तो गोया 1 पाउंड के बदले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला 1000 का आपको रिवार्ड अता करता है, अजर अता फरमाता है। और उसमें 8वां अमल ये है जुमे के दिन का कि अहलो इयाल के लिए अच्छी ग़िज़ा का एहतमाम करें।
یہ بھی اسلام نے تاکید کی ہے، تاکہ چونکہ جب اچھی غذا آپ لائیں گے بچے خوش ہوتے ہیں، جمعہ کے دن کا انتظار کرتے ہیں، کہا گیا گوشت جو ہے نا لے کے آؤ، پھل فروٹ بچوں کے لیے لے کے آؤ، یہ ساری تاکید اسلام نے جمعے کے دن، جمعرات کے دن کی ہے۔ اور اس کے بعد نواں عمل یہ ہے کہ ناشتے کے وقت آپ انار کھائیں۔ اب یہ ہر ایک الگ سیگمنٹ ہے، ایک الگ الگ جو ہے نا ٹاپک ہے جس کے اوپر مفصل ڈسکشن کی ضرورت ہے۔ انار کھائیں، اس سے کیا کیا فائدے ہیں صبح کے ٹائم، فرمائے ناشتے کے ساتھ جو ہے نا۔ 10واں یہ ہے کہ دینی مسائل کی تعلیم کے لیے جمعے کے دن کو جو ہے نا وقف کریں، فضولیات میں نہ گزاریں، لاہوائیات میں نہ گزاریں، لطیفے بازی میں نہ گزاریں، اسی طرح جو چیزیں ہیں جیسے ٹائم ویسٹ ہوتا ہے اس میں نہ گزاریں، اللہ کی عبادت میں، زیارت الاخوان میں، فیملی وزٹ میں یہ جو ہے نا وہ گزاریں۔ اس کے بعد 11واں یہ ہے کہ زیارت قبور کریں، اپنے جو مرحومین ہیں ان کی قبروں پہ جائیں اور زیارت کریں، ان کے لیے دعا کریں، بہت زیادہ فضیلت ہے۔ 12واں عمل یہ ہے کہ صبح کے وقت آپ دعائے ندبہ پڑھیں، اور 13واں عمل یہ ہے کہ عصر کی نماز کے بعد 70 مرتبہ کہیں استغفر اللہ و اتوب الیہ، اور 14واں عمل یہ ہے کہ جمعہ کے آخری پہر میں دعائے سماعت پڑھیں، دشمنوں کے شر سے، حاسدین اور منافقین اور باغیوں کے، سرکشوں کے شر سے محفوظ رہنے کا ایک بہترین عمل کیا ہے کہ آپ دعائے سماعت کو پڑھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں صحیح معنوں میں جمعے کے جو اعمال ہیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم صحیح معنوں میں ان کو آگاہی کے ساتھ، عشق و سرور کے ساتھ، عبادت سمجھ کے ان سب کو انجام دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہم قبلہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب کے بے حد شکر گزار ہیں، اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ جمعے کی دن کی برکتوں کو ہم کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں، کون سے اعمال ہیں جو ہمیں کرنے چاہیے، اور نہ صرف یہ کہ ہمیں عبادت کرنی چاہیے بلکہ ہمیں اپنے اہل و عیال کے ساتھ اگر ہم اچھا تعلق رکھیں گے تو وہ بھی پروردگار عالم ہم پر اپنے احسان فرمائے گا اور اس کے بدلے میں بھی ہمیں اپنی عنایات سے نوازے گا۔ جمعہ کا دن ہے، کوشش کرتی ہوں کہ صحیفہ سجادیہ سے مناجات جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں ترجمے کے ساتھ پیش کریں تاکہ میں اور آپ مل کر مکمل طور پر دعا میں انڈلج ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے حصے کی جو دعا ہے وہ ہم مل کر کریں۔ تو اس کا آغاز کروں گی، یہ ہے مناجات راغبین، اور اس کی ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میرے معبود، اگرچہ تیری راہ پیدل سفر کے لیے میرا زاد راہ کم ہے، تو پھر بھی مجھے جو تجھ پر بھروسہ ہے اس کے باعث میں پر امید ہوں، اور اگرچہ میرا جرم مجھے تیری طرف کی سزا سے خوف دلاتا ہے، تاہم تجھ سے میری امید مجھے تیرے انتقام سے بچ جانے کی نوید دیتی ہے، اور اگرچہ میرا گناہ مجھے تیری طرف کے عذاب کے سامنے لے آیا ہے، لیکن تجھ پر میرا اعتماد تیرے ثواب سے آگاہ کرتا ہے۔ اگرچہ غفلت نے مجھے تیری ملاقات کے لائق نہیں رہنے دیا، لیکن تیری نوازش اور تیری نعمتوں سے واقفیت نے مجھے بیدار کر دیا ہے۔ اگرچہ میرے اور تیرے درمیان میرے گناہوں اور سرکشیوں سے دوری پیدا کر دی ہے، تب بھی تیری بخشش اور مہربانی کی خوشخبری نے مجھے تجھ سے مانوس کر دیا ہے۔ یہاں سوال کرتا ہوں تجھ سے تیری ذات کی پاکیزگیوں اور تیرے انوار کی روشنیوں کے واسطے سے، اور تیرے حضور زاری کرتا ہوں تیری رحمت کی نرمیوں، احسان کی لطافتوں کے واسطے، کہ میرے خیال کو جما دے اس پر جس کی آرزو کرتا ہوں، تیرے بڑے بڑے احسانوں اور پسندیدہ انعاموں میں سے کہ یہاں تیرے قریب ہو جاؤں اور تیرے نزدیک ہو جاؤں، اور تیرے آستان پر نظر ڈالوں، اور اب یہاں تیرے نسیم راحت کے انوار اور تیری مہربانی کا طالب ہوں، اور تیری بخشائش اور لطف کے می کا طلبگار ہوں۔ میں تیری ناراضی سے تیری رضا کی طرف دوڑنے والا ہوں، تجھ سے بھاگ کر تیری درگاہ امید لگائے ہوئے ہوں اس چیز کی جو تیرے ہاں بہتر ہے۔ مجھے تیری عطاؤں پر اعتماد ہے اور یہاں تیری رعایت کا محتاج ہوں۔ میرے معبود، تو نے جس مہربانی کا آغاز کیا ہے اسے پورا فرما، اور تو نے جس نوازش سے جو کچھ مجھے عطا فرمایا ہے اسے نہ چھین،
اور اپنی ملائمت سے جو پردہ پوشی کی ہے وہ فاش نہ کر۔ میرے جن برے کاموں کا تجھے علم ہے ان کی معافی دے۔ میرے معبود میں تیرے سامنے تجھی سے شفاعت کرتا ہوں اور تجھ سے تیری ہی ذات کی پناہ مانگتا ہوں۔ میں تیرے احسان کی خواہش میں تیرے پاس آیا ہوں، تیری بخشش کی رغبت رکھتا ہوں۔ میں تیرے فضل کے بادلوں سے تیری سخاوت کی بارش کا طلبگار ہوں، تیری رضاؤں کا طالب، تیری طرف قدم بڑھانے والا ہوں، تیری قبولیت کے گھاٹ پر آیا ہوں، تجھ سے روشن بھلائیاں مانگنے کو حاضر ہوا ہوں، تیرے حضور جمال میں تیری ذات کی خاطر پیش ہوا ہوں، تیرا دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں، تیری بڑائی و بزرگی کے سامنے عاجز ہوں۔ بس میرے ساتھ وہ سلوک فرما جو تیرے لائق ہے، وہ بخشش و مہربانی ہے جو مجھ سے وہ نہ کر جس کا میں اہل ہوں، جو عذاب اور گناہوں کی سزا ہے۔ تیری رحمت کا واسطہ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے۔ اور ناظرین جو ہے وہ آپ کو اب ایک جو ہے وہ شکر کرنے والی یعنی مناجات شاکرین کی ترجمہ ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حضور ایک مناجات پیش کرتے ہیں شکر کرنے کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدا کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ میرے معبود تیری لگاتار بخششوں نے مجھے تیرا شکر ادا کرنے سے غافل کر دیا ہے، اور تیرے فضل کے تسلسل نے مجھے تیری ثنائی کا احاطہ کرنے سے عاجز کر دیا ہے، اور تیری بے طرفے ہونے والی مہربانیوں نے مجھے تیری تعریفوں کے بیان سے بے دھیان کر دیا، اور تیری مسلسل نعمتوں نے مجھے تیرے احسانات کے ذکر سے تکا کر رکھ دیا ہے۔ یہی مقام ہے اس شخص کا جو تیری نعمتوں کا معترف ہے اور ان پر شکر سے قاصر ہے۔ وہ اپنی اس بے دھیانی اور نافکری پر خود ہی گواہ ہے، اور تو ہی وہ شفیق و مہربان نیک نام سخی ہے جو اپنی درگاہ کا قصد کرنے والوں کو نا امید نہیں کرتا اور آرزومندوں کو اپنے آستانوں سے دور نہیں کرتا۔ تیری ہی در پر امیدواروں کے کارواں اترتے ہیں، اور تیری ہی میدان میں طالبان نعمت کی تمنائیں جگہ پاتی ہیں۔ بس ہماری چاہتوں کے مقابلے میں نا امیدی اور یاس نہ دے، اور ہمیں نا امیدی اور پشیمانی کا پیراہن نہ پہنا۔ میرے معبود تیری بزرگ تر نعمتوں کے سامنے میرا شکر و سپاس ہیچ ہے۔ تیری عظمتوں کے مقابل میری زبان سے تیری تعریف اور ذکر بے مایا ہے۔ تیری نعمتوں نے مجھے ایمان کی نورانی پوشاکوں سے ڈھانپ دیا، اور تیری خوش آئند بھلائی نے مجھے عزت کے تاج پہنائے۔ تو نے مجھے فخر کے وہ زیور پہنائے جو اترتے نہیں، اور گردن میں وہ بار ڈالا جو ٹوٹتا نہیں۔ تیری میری مہربانیاں زیادہ تر، میری زبان ان کو شمار کرنے سے عاجز ہے، اور تیری نعمتیں کثیر ہیں، میرا فہم ان کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ چجائے کہ ان کی تعداد کو جان سکے تو کیسے میں مقام شکر حاصل کروں کہ میرا شکر کرنا بھی محتاج شکر ہے۔ تو جب میں کہوں کہ تیرے لیے حمد ہے، اس لیے کہ مجھ پر واجب ہے کہ میں کہوں کہ تیرے لیے حمد ہے۔ بس جیسے تو نے ہمیں اپنے لطف سے غذا دی اور اپنے احسان سے پرورش کی ہے، تو ہم پر اپنی کثیر نعمتیں بھی تمام فرما، اور عذاب کی سختیاں ہم سے دور کر دے، اور ہمیں دنیا و آخرت میں بہتر اور بیشتر حصہ عطا فرما۔ اب بھی اور تب بھی تیرے لیے حمد ہے۔ تیری بہترین آزمائش اور کثیر نعمتوں پر ایسی حمد جو تیری رضا کے موافق ہو اور تیرے عظیم احسان و بخشش کو حاصل کرے۔ اے عظیم، اے کریم، تیری رحمت کا واسطہ، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے۔ تو ناظرین جو ہے اللہ تعالیٰ کے حضور آج کا دن خاص دعاؤں کا حامل ہوتا ہے۔ پروردگار کے حضور جو دعا، جو آپ خواہش، جو بخشش حاصل کرنا چاہیں، آج کا دن اس کے قبول ہونے کے جو چانسز ہوتے ہیں ان کو کئی گنا زیادہ اور بلند کر دیتی ہے۔ لہٰذا آج کے دن جو ہے اپنے رب کے سامنے جو ہے وہ ضرور کوشش کیجئے کہ آج کے دن جو ہے خاص طور پر حاضری دی جائے، اس کا ٹائم نکالا جائے، تاکہ پروردگار کے آگے جو ہے ہم اپنے آپ کو جو ہے اس قابل یعنی کہ اتنا کر لیں کہ ہم کہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، ہم نے تیرا شکر ادا کرنے کی کوشش کی، اور تو نے اپنی رحمت سے ہمیں ڈھانپ لیا۔
नाज़रीन, अब एक वक्फे का वक्त हुआ चाहता है। हम एक वक्फे की तरफ बढ़ेंगे और इंशाल्लाह वक्फे के बाद हम जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि हमारे गेस्ट हमारे साथ होते हैं और उनके साथ हम अपने जो हमारा सेशन होता है गुफ्तगू का, इल्म का, नॉलेज हासिल करने का, आगे बढ़ने का, इल्म की रास्तों को रोशन करने का, उसमें हम आगे बढ़ेंगे। और आज के दिन जुम्मे के दिन आप जानते हैं कि हमारी गेस्ट मकसूदा नकवी साहिबा हुआ करती हैं और उनका इंतज़ार आप सब लोग करते हैं। आज भी इंशाल्लाह जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम आपके साथ जो है वो मकसूदा को भी लेकर हाजिर होंगे और उसके बाद जो है हम आपके साथ मिलकर मकसूदा से गुफ्तगू करेंगे और अगर कोई सवालात आपके जहन में भी होंगे तो आप भी उसको पूछ सकते हैं। तो चलते हैं हम एक छोटे से ब्रेक की तरफ।